السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آئے ہیں فارم ہاؤس سارے انسانوں کے ساتھ. تو یہاں پر ایک لفظ استعمال ہوا دیوس. دوسری محفلوں میں بھی استعمال ہوتا ہے, بہت سے لوگ آج کل دیوس کا لفظ استعمال کر رہے ہیں مذاق میں. تو میرے ذہن میں خیال آیا دیکھوں کہ دیوس کے معنی کیا ہوتے ہیں. تو معنی میں نے دیکھے تو میں چونک گیا, اس کے معنی اتنے خطرناک ہیں کہ مذاق میں بھی یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. اس کے معنی یہ ہیں کہ ایک ایسا شخص جسے معلوم ہو کہ اس کی بیوی بدکار اور فحش کاموں میں ملوث ہے, اور اس کو اس پر قدرت ہو کہ وہ اسے روک سکے لیکن پھر بھی اسے نہ روکتا ہو, ایسے شخص کو دیوس کہتے ہیں. اب خود اندازہ لگائیں یہ کتنا خطرناک لفظ ہے. تو اسے مذاق میں بھی استعمال نہ کیا کریں. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.